اور اپنے آخری ایام تک مولا سختیوں میں رہے. اور کیسی کیسی سختیاں مولا کے اوپر, کبھی قید خانوں میں درندوں کو بھیج دیا گیا, درندے جانوروں کو بھیج دیا گیا, کبھی سر پر گھوڑوں میں بیٹھا دیا گیا, یہ سختیاں مولا کے اوپر. لیکن وہ بھول گیا تھا کہ جب درندے جو جانور کی شکل میں مولا کے پاس آئے, اس نے اپنی نیت کری تھی کہ یہ حضرت حضرت علی کو کھا جائیں گے, ختم کر دیں گے. لیکن جب وہ درب میدان میں جب آئے نا قید خانے میں, تو اس کا سوچ یہ تھی کہ ختم کر دیں گے. ختم تو ہوئے, لیکن جو ان کی درندگی تھی وہ ختم ہو گئی, اور امام کی محبت ان کے دلوں میں جھانک گئی. لیکن سن لو تو اب یہاں پر روایت ہے, میں جملہ ہے کسی مسائل کے لیے کافی ہوگا. آپ مسلسل غصہ دیتے ہیں شہزادی کو ان کے لال, آج آپ غصہ دینے کے لیے بیٹھے ہیں امام وقت کو ان کے لال. وہ بابا آپ سردر نہیں پڑے, سردر نہیں مولا کا جمع دل کہ میرے جب سین میں کربلا کے اس موقع پر ظاہر طور موجود نہیں تھا, لیکن آج میں اپنی آنکھوں سے کربلا دیکھتا ہوں, اور میرا دل چاہتا ہے کہ وہاں کے اوپر اتنے آنسو آؤں کہ میری آنکھوں کے پانی ختم ہو جائے اور میں خون کے آنسو آپ پہ بہاؤں, اور میرا دل چاہتا ہے کہ آپ کی مصیبت پہ میں اپنے جسم کی بوٹی بوٹی کروں, بوٹی بوٹی کرو. آج وہی ملا ہے یہاں تشریف فرما کہ جو آپ سے اپنے بابا پوچھا لینے کے لیے, وہ بابا کہ جو 28 سال ظاہری زندگی میں ہے اور اکثر زندگی قید خانے میں گزری, قید بھی ایسی کہ چاہنے والوں سے دور عزیز و اقارب سے دور, لیکن یہ تیاریاں ہوتی رہیں کہ مولا کو کیسے مارا جائے, مولا کو کیسے. تاریخ میں لکھا کہ معتمد عباسی کے دل میں خیال آیا کہ مولا کو کوفے بھیج کر سلطنت کی جدائی کر دی جائے. ایک چاہنے والے نے آ کے خبر دی کہ مولا حاکم کا یہ ارادہ ہے کہ آپ کو کوفے بھیجا جائے اور وہاں آپ کے سلطنت میں جدائی کی جائے. مولا نے کہا اس کی خواہش کبھی پوری نہیں ہوگی, مجھے یہی سامنا میں مارا جائے گا, اور وہ وقت بہت قریب ہے کہ میں تمہاری آنکھوں سے پردہ کر دوں گا, میں تمہاری آنکھوں سے پردہ کر دوں گا. لو زاداروں کو وقت آیا, ایک ربیع الاول سالم نے ایک سپاہی سے کہا کہ یہ کھانا تیار کرو اور اس میں زہر ملوث سے آ گیا, ایسا زہر کہ جس پہلے حسن کو دیا گیا تھا. کیسا ہے کہ اگر ایک قطرہ بھی دریا میں ڈال دیا جائے تو دریا کی تمام مچھلیاں مر جائیں. ایسا زہر مولا امام حسن علیہ السلام کے کھانے میں پھیلا گیا. ملانے کے بعد ظالم سے کہا گیا کہ جاؤ اور خاص طور سے اپنی نظروں کے سامنے یہ مولا امام حسن علیہ السلام کو کھلانا اور دیکھتے رہنا کہ زہر کا اثر ہوا کہ نہیں ہوا. سننے کے لیے کافی ہوتے لیکن ذرا محسوس کیجیے. وہ کھانا لے کر آئے اور مولا کے سامنے کھانا رکھا, اور رکھنے کے بعد کہا کہ یہ حاکم وقت نے کہا ہے کہ کھانا آپ کھا لیجیے, آپ کے لیے خاص تیار کیا گیا. مولا نے کہا کہ جب میرے لیے خاص تیار کیا گیا تو میں ضرور کھاؤں گا. مولا نے کھانا تناول فرمایا, بس کھانا کھانے جیسے نیچے نیچے جاتا تھا ہائے زہر کی شدت اوپر اوپر آتی تھی. وہ خود کہتا ہے کہ کھانا کھانے کے بعد گیارہ امام ایسے تڑپ رہے تھے کہ جیسے مچھلی کو پانی سے نکال دیا جائے تو پانی کے لیے مچھلی تڑپتی ہے. اس نے جانے کے بعد بادشاہ کو یہ حکم بتایا کہ امام کے اوپر اب شہر کا اثر ہونے لگا. یہی راوی ہے احمد بن عبید اللہ, یہ کہتا ہے کہ اس کے بعد میرے بابا کو یہ حکم دیا گیا کہ وہ جائے اور دیکھے کہ امام حسن علیہ السلام کی طبیعت میں کوئی سدھار تو نہیں ہوا. یعنی مسلسل 7 دن یہ پہرا لگایا گیا کہ کہیں بھی کوئی بھی ایسی صورت نہ آئے کہ جس میں زہر میں کوئی کمی آنے پائے. جب 3 دن گزر گئے اور کوئی طبیعت نہیں سدھری, اس نے کہا عبید اللہ نے سفیر کو بھیجا کہ اس سے کہہ دے کم سے کم
ایمان کے اوپر زہر نازل اتنا ہو چکا ہے کیا مجھے نہیں لگتا مولا زیادہ دن ظاہر رہ سکتے. وہ وقت آیا آج رب الاول کا وہ وقت آیا کہ مولا ہے بستر پہ کبھی دائیں ہوتے کبھی بائیں ہوتے کبھی اپنے پیروں کو بولتے ہیں کبھی اپنے پیروں کو سمیٹتے ہیں. آئے زہر کی شدت اتنی ہو رہی ہے کہ چہرے کا رنگ متغیر ہوتا جا رہا ہے ہے.
بیٹا اتنا مجبور ہو نہ ہو سکے.